الرحمن الرحیم, شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. تو پیارے بچوں, آج ہم مشق کریں گے حمد کی. تو آپ کو یہ ذہن میں ضرور رکھنا چاہیے کہ تعلیم کا مقصد کیا ہے. تعلیم کا مقصد صرف رٹا لگانا نہیں بلکہ ذہن کو سوچنے کے قابل بنانا اور اچھے اخلاق سیکھنا. اگر آپ کے سوال ذہن میں سوال پیدا ہوتے ہیں تو یہ بہت اچھی بات ہے, اور آپ ساتھ ساتھ اپنے عادات کو بھی اچھا کرتے جائیں. تو پہلا سوال ہے, حمد کسے کہتے ہیں؟ تو ابھی ہم پہلے لیسن میں پڑھ چکے ہیں سبق میں, تو آپ رکیں, سٹاپ کا مطلب ہے رکیں, سوچیں, مشاہدہ کریں اور پھر آگے بڑھیں. تو ہم نے یہ دیکھا تھا کہ حمد ایک عربی لفظ ہے جس کے معنی تعریف کے ہیں. اللہ کی تعریف میں کہی جانے والی نظم کو حمد کہتے ہیں. یہ تو آپ کو پتہ چل گیا. اب اپنے ارد گرد نظریں دوڑائیں کہ اللہ نے کون کون سی چیزیں پیدا کی ہیں. دوسرا سوال ہے, اس حمد کے شاعر کا نام لکھیے. اب آپ دیکھیں کہ اس حمد جو لکھی گئی اس میں ہر نظم کے نیچے شاعر کا نام لکھا ہوتا ہے, اور یہ نظم اسماعیل میرٹھی نے لکھی جو کہ 1844 میں پیدا ہوئے اور 1917 میں فوت ہو گئے. اور بچوں کا ادب اسماعیل میرٹھی کی ادبی شخصیت کا محض ایک رخ ہے. آپ نے اور بھی بہت سارے کام کیے, اور آپ دیکھیں کہ یہ ابھی تک اپنی نظموں کے ذریعے زندہ ہیں. رات کو آسمان پر کیا چمکتے ہیں؟ آپ نے کبھی رات کو نظر اٹھا کے دیکھا ہے؟ کبھی گرمیوں کی شام کو اگر آپ بستر پہ لیٹے ہوں تو یہاں پہ روکیں, سوچیں, مشاہدہ کریں, پھر آگے بڑھیں. تو رات کو کیا نظر آتا ہے آسمان پر؟ تاروں بھری رات, یعنی ستارے چمکتے ہوئے نظر آتے ہیں. اگلا سوال ہے, حمد میں شاعر نے کتنے موسموں کا ذکر کیا ہے؟ نام لکھیں. اب آپ اس شاعر میں بھی لکھا ہے, لیکن یہ ہماری عام زندگی میں کتنے موسم آتے ہیں سوچیں. چار موسم آتے ہیں, جاڑا, گرمی, بہار اور برسات. جاڑے میں ہم گرم کپڑے پہنتے ہیں, گرمی میں پنکھے چلاتے ہیں, پانی بہت زیادہ پیتے ہیں, اور پھر بہار آتی ہے, پھول کھلتے ہیں, اور برسات میں بارش بہت زیادہ ہوتی ہے. اب اگلا سوال ہے کہ حمد کے مطابق درست لفظ لگا کر مصرعے مکمل کریں. پھول, بات, رات, لگائے, چاندنی جیسے اس کی قدرت سے ڈیش مہکے. کیا مہکتے ہیں؟ کون سی چیز جو ہے جس میں سے مہک آتی ہے؟ ہاں, شاباش. اپنے ارد گرد بھی دیکھیں, آپ نے پھول سونگ کے آپ کو کتنا اچھا لگتا ہوگا. تو پھول ہیں جو کہ مہکتے ہیں, جن میں سے مہک آتی ہے, تو اس کی قدرت سے پھول مہکے. اگلا سوال ہے, تاروں بھری ڈیش کیا بنائی؟ تو یہاں پہ بھی آپ رکیں, تھوڑا سا سوچیں اور اپنے تصور کی آنکھ سے دیکھیں کہ رات کو جب آپ آسمان پہ نظر ڈالتے ہیں تو آپ کو کیا نظر آتا ہے. تاروں بھری رات کیا بنائی, یعنی سورج غروب ہو جاتا ہے تو رات آ جاتی ہے. روز ہم یہ روٹین میں دیکھتے ہیں لیکن سوچتے نہیں ہیں. اگلا سوال ہے, کیا دودھ سی ڈیش ہے چھٹکی؟ تو دودھ کی طرح دودھیا چاندنی کس چیز کی ہوتی ہے؟ چاند کی روشنی کو چاندنی کہتے ہیں. تو یہاں پہ دیکھیں کہ جب چودھویں کا چاند ہوتا ہے تو کیسے ہر چیز نور میں نہائی ہوتی ہے. کیا دودھ سی چاندنی ہے چھٹکی. اب آگے ہے کہ مناسب الفاظ کی مدد سے خالی جگہ پر کریں. اب پہلی جو ہے, خدا کی بنائی ہوئی ہر چیز میں ڈیش ظاہر ہے. اب دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے جتنی بھی جانور, پرند, چرند, پھول, پتے, بوٹے, اس میں کتنی خوبصورتی یا خوش نمائی ہے. آنکھوں کو دل بھلی لگتی ہیں چیزیں. جانور ہیں تو پرندے ہیں تو درخت ہیں, تو کتنے خوبصورت چیزیں اللہ نے بنائی ہمارے لیے. تاروں بھری ڈیش خوبصورت بنائی ہے. تو ابھی ہم نے پہلے بھی دیکھ کے آئے ہیں کہ تاروں بھری رات خوبصورت بنائی ہے. تو اللہ نے ہر چیز میں ایک حسن رکھا ہے. تاروں بھری رات خوبصورت بنائی ہے. تو یہ ساری چیزیں آپ کو دعوت دیتی ہیں کہ اللہ کی بنائی ہوئی چیزوں پہ غور و فکر کریں. اللہ تعالیٰ نے دن کو عجب ڈیش بخشی ہے. کیا بخشی ہے؟ اس حمد کے مطابق صفائی. تو دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کتنی نکھری اور صاف ستھری بنائی ہے, لیکن ہم انسان ہیں کہ ہم کچرے سے گند ڈال دیتے ہیں. تو ہمیں صفائی کو نصف ایمان کا ہے کہ ہم صفائی کو پریکٹس کریں, اس کو عمل میں لے کے آئیں. ہر رت میں نیا ڈیش نئی بات ہے. اب آپ دیکھیں کہ ہر سال ہی موسم جو ہیں وہ تبدیل ہوتے ہیں, لیکن کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ ہر دفعہ جب موسم آتا ہے تو وہ نیا نیا لگتا ہے. حالانکہ تو ہر رت میں نیا سما نئی بات ہے, یعنی نظارہ تبدیل ہو جاتا ہے, کوئی بھی چیز بالکل
उसी हालत में वापस नहीं आती। बेशक खुदा है, कभी और डैश, कभी कहते हैं बड़ी ताकत वाला, बहुत कुव्वत वाला। तो अल्लाह ताला की देखें कितना बड़ा, कितनी बड़ी दुनिया है, एक शहर में कितने लोग हैं। अल्लाह ताला कितनी कुव्वत वाला है, कितना कवि है, कितना कादर है। बेशक खुदा है, कवि और कादर, कि वह पूरी कायनात को संभाले हुए है। तो ना तू जमीन के लिए है, ना आसमां के लिए, जहां है तेरे लिए, तू नहीं जहां के लिए। तो अल्लाह ताला ने ये सारी खुली निशानियां मेरे और आपके लिए बनाई हैं कि हम इन पर गौर करें, हम अल्लाह तक पहुंचें, अल्लाह की दिल से तारीफ़ करें, अल्लाह की सिफात जो अल्लाह ने की हैं उन पर गौर करें, अल्लाह की चीज़ों पर गौर करें, अल्लाह की बड़ाई को दिल से तस्लीम करें। अगर हम अल्लाह के बारे में सोचेंगे, जानेंगे, तो हम अल्लाह से मोहब्बत करेंगे। तो प्यारे बच्चों, उम्मीद है आपको लेसन पसंद आया होगा। इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें।